अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज क्रिकेट की टॉप स्टोरीज़ में जो सबसे बड़ी स्टोरी है वो पाकिस्तान के कई प्लेयर्स की बिग बैश की ड्राफ्ट में शामिल होने के हवाले से है और शादाब खान उन 12 गैर मुल्की टॉप प्लेयर्स में शामिल किए गए हैं जिन्हें प्लैटिनम कैटेगरी दी जा रही है बिग बैश के आने वाले सीज़न के लिए। और 28 अगस्त को इसकी ड्राफ्टिंग होगी गैर मुल्की प्लेयर्स की। अब देखना ये है कि और कौन कौन से पाकिस्तानी प्लेयर शामिल हैं, इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी की फ़िटनेस के हवाले से मोहम्मद आमिर ने बिल आखिर अपना तजिया की पेश किया है। उनका कहना है कि बिल आखिर में सच्चा साबित हो गया। इसके हवाले से उनका क्या कहना था ये आपको बताऊंगा इस रिपोर्ट में। और एशिया कप के लिए शाहीन शाह अफरीदी के मुतबादल बॉलर का ऐलान कर दिया गया, लेकिन वो हसन अली नहीं बल्कि कोई और हैं। इस पर बात करेंगे, उनकी कारकर्दगी क्या है, क्या उनकी रिप्लेसमेंट से कितना फ़र्क पड़ेगा, ये तो आप जान सकेंगे इस रिपोर्ट में। और भारतीय बैटर्स के हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कोच वकार यूनुस के बयान पर भारत के साबिक ऑलराउंडर इरफान पठान का हैरानकुन रद्द-ए-अमल सामने आया है। वो रद्द-ए-अमल क्या है ये भी बताऊंगा आपको इस रिपोर्ट में। जबकि विराट कोहली के हवाले से यासिर शाह ने पाकिस्तानी बॉलर्स को बड़ा कीमती मशवरा दिया है, उनका क्या कहना है ये भी आपको बताऊंगा। जबकि लाहौर कलंदर के हुकाम भी शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से फट पड़े हैं, उनका क्या कहना है, वो उनके हमायत में क्या बोल रहे हैं, ये तमाम चीज़ें आप जान सकेंगे इस रिपोर्ट में। और हम सबसे पहले जो आगाज़ कर रहे हैं इस रिपोर्ट का, वो पाकिस्तान के कई ऐसे टॉप प्लेयर्स हैं जो कि बिग बैश के आने वाले सीज़न के लिए जिसकी ड्राफ्टिंग होनी है गैर मुल्की प्लेयर्स के हवाले से। और ये पहला सीज़न होगा बिग बैश का जिसमें ड्राफ्टिंग के ज़रिए अब टीमें मुंतखब हुआ करेंगी। और 28 अगस्त को गैर मुल्की जो टॉप प्लेयर्स हैं उनकी ड्राफ्टिंग होगी। जो क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की वेबसाइट है उस पर तमाम जो ममालिक के खिलाड़ी हैं जिनको रिटेन किया जा सकता है वो भी, और जो खिलाड़ी हर मुल्क के ड्राफ्ट में शामिल हैं वो तमाम तफसीलात सामने लाई गई हैं। लेकिन हैरानकुन तौर पर पाकिस्तान का नाम शामिल नहीं किया, किसी पाकिस्तानी प्लेयर का नाम वेबसाइट ने शामिल नहीं किया। लेकिन जो ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान के कई खिलाड़ी बिग बैश की ड्राफ्ट का हिस्सा बन गए हैं। और इसका ऑफिशियली तौर पर क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ऐलान क्यों नहीं कर रहा या गलती से ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान का नाम मिस हुआ है, ये तो वही बता सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो इतलात आ रही हैं, पाकिस्तान के शादाब खान को उन 12 गैर मुल्की प्लेयर्स में शामिल किया गया है जिन्हें प्लैटिनम कैटेगरी दी जाएगी। और जो दीगर खिलाड़ी हैं 12 में, उनमें राशिद खान भी शामिल हैं, फाफ डु प्लेसी हैं, ट्रेंट बोल्ट हैं, और इसके अलावा लियाम लिविंगस्टन एक ऑलराउंडर हैं इंग्लैंड के, वो भी शामिल हैं, आंद्रे रसल, डिवेन ब्रावो, कैरन पोलार्ड शामिल हैं इंग्लैंड के, जेसन रॉय, सैम बिलिंग्स, डेविड वेले और क्रिस जॉर्डन शामिल हैं। और इनमें शादाब खान, राशिद खान, सैम बिलिंग, आंद्रे रसल और जॉर्डन जो हैं पहले ही गुज़श्ता सीज़न चूँकि खेल चुके हैं इसलिए उन्हें रिटेन किया जा सकता है, ये ऑप्शन मौजूद है। तो बहरहाल ये वो खिलाड़ी हैं जो कि गैर मुल्की जो टॉप खिलाड़ी होंगे 12 प्लेयर जिन्हें प्लैटिनम कैटेगरी दी जा रही है। लेकिन इसके अलावा जो पाकिस्तान के दीगर खिलाड़ी हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो भी ड्राफ्ट का हिस्सा होंगे, उनमें उमर अकमल और कामरान अकमल दोनों ही शामिल हैं। इसके अलावा जो पाकिस्तान के दीगर खिलाड़ी हैं उनमें सरफराज अहमद, मोहम्मद आमिर, शाहनवाज ज़ानी, मोहम्मद हफीज़, मोहम्मद हारिस, आज़म खान, शर्जील खान, वहाब रियाज और इमाद वसीम समेत 42 प्लेयर्स जो हैं वो शामिल किए गए हैं। अब देखना ये है कि बिग बैश की टीमें इनमें से किन किन को पिक करती हैं, तो ये इस हवाले से एक अपडेट है। और इसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी जो कि फ़िटनेस मसाइल की वजह से एशिया कप 2022 और इंग्लैंड के ख़िलाफ़ होम सीरीज़ से बाहर हो गए हैं। अब उनकी टीम लाहौर कलंदर के मैनेजिंग डायरेक्टर आकिब जावेद ने अपना इज़हार ख्याल किया। उनका कहना है कि मुझे लगता है कि शाहीन शाह अफरीदी पर बहुत ज़्यादा दबाव था काम का, जिसकी वजह से यानी उनसे ज़्यादा बॉलिंग कराई जा रही थी, हर मैच खिलाया जा रहा था, वर्क लोड की वजह से वो अनफिट हुए हैं। और यकीनी तौर पर शाहीन शाह अफरीदी की एशिया कप में अदम शिरकत पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा धचका है, पाकिस्तान टीम इसका अजाला नहीं कर सकेगी। तो ये उनका कहना था आकिब जावेद का। उनका ये भी कहना था कि पाकिस्तान के जो मैनेजमेंट है उसको सोचना होगा कि अपने खिलाड़ियों को किस तरह यूज़ करना है, किसी को इतना ज़्यादा नहीं खिलाएं कि वो वर्क लोड की वजह से अनफिट हो जाए। और उनका ये भी कहना था कि अब जो क्योंकि एक चीज़ हो चुकी है तो अब पाकिस्तानी सेलेक्टर्स को और मैनेजमेंट को ये नहीं चाहिए कि जल्दबाजी में या टेंशन में आकर फौरी तौर पर शाहीन शाह अफरीदी की वापसी के बारे में सोचा जाए, बल्कि उनकी एक महफूज रिकवरी को यकीनी बनाया जाए ताकि उनका जो कैरियर है वो लंबा जा सके। अगर हमने जल्दी की तो उनका कैरियर जो है वो मुतासर हो सकता है फ़िटनेस मसाइल की वजह से। ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं जो कि अपनी कम उम्र में भी क्रिकेट छोड़ने पर मजबूर हुए थे। तो टीम मैनेजमेंट को चाहिए कि वो ऐसा ना करे और शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करे। इसके अलावा लाहौर कलंदर के चीज़ देखते आतिफ राना भी ने भी यही कहा कि मेरी नेक ख्वाहिशात शाहीन शाह अफरीदी के साथ हैं और उम्मीद करते हैं कि वो जल्द पाकिस्तान टीम का हिस्सा बन जाएंगे। और इसके अलावा बात करेंगे
محمد عامر بھی شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے بول پڑے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ بہت زیادہ ورک لوڈ ہے شاہین شاہ آفریدی کے اوپر, اور میں اس حوالے سے سچا ثابت ہو گیا ہوں کہ وہ بالآخر فٹنس مسائل کی وجہ سے پاکستان ٹیم کو ایک اہم ٹورنامنٹ سے دستیاب نہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے پہلے ہی اس حوالے سے کہا تھا. اب آسٹریلیا کے جو ٹاپ بولرز ہیں, پیٹ کمنس, جوش ہیزل ووڈ یا مچل اسٹارک, آپ ان کی مثال لے لیں, وہ ہر میچ نہیں کھیل رہے ہوتے. اگر ٹیسٹ سیریز کھیلتے ہیں تو جو آئندہ جو ون ڈے سیریز ہوتی ہے اس کے 1 سے یا 2 میچز اسکپ کر جاتے ہیں. اس طرح اگر ون ڈے سیریز کھیل رہے ہوتے ہیں تو کم از کم ایک ٹیسٹ میچ میں وہ آرام کرتے ہیں. لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا. اگر کوئی کھلاڑی اچھا پرفارم کر رہا ہے تو پھر اس کو کھلائے جا رہے ہوتے ہیں یہاں تک کہ وہ کھلاڑی اپنی فٹنس لیول جو ہے وہ برقرار نہیں رکھ سکتا, یا اس کی فارم ویسی نہیں رہتی, تھکاوٹ کا شکار ہو جاتا ہے. تو اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ یہ میری بات سچ ثابت ہوئی اور شاہین شاہ آفریدی کے ساتھ یہ ہوا. تو بہرحال اس حوالے سے اب کیا کہہ سکتے ہیں, نی کی انجری ہوئی ہے ان کو. ہو سکتا ہے کہ ورک لوڈ ہی وجہ ہو, لیکن انجری تو کسی کھلاڑی کو کسی بھی ٹائم ہو سکتی ہے. بہت سارے ایسے کھلاڑی ہیں کہ جو بہت کم کھیلے ہیں لیکن ان کے ساتھ بھی فٹنس مسائل رہے ہیں. تو اب بہرحال یہ چیز ہے کہ شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے یا دیگر پلیئرز کے حوالے سے پاکستان کی مینجمنٹ کو اب قدرے آگے سوچ و بچار کرنا ہوگا. اور اس کے علاوہ ایشیا کپ 2022 کے لیے شاہین شاہ آفریدی کے متبادل کے حوالے سے آج پاکستان کرکٹ بورڈ نے فیصلہ کیا. اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ حسن علی, جو کہ 2021 سے ان کی کارکردگی شاندار رہی تھی ون ڈے فارمیٹ میں بھی اور T20 فارمیٹ میں بھی, اور وہ پاکستان کے ٹاپ 3 بولرز میں شامل تھے 2021 سے لے کر T20 فارمیٹ میں زیادہ وکٹیں لینے کے اعتبار سے, اور 2021 سے وہ پاور پلے میں پاکستان کی جانب سے سب سے زیادہ 11 وکٹیں بھی حاصل کر چکے ہیں. لیکن ان کے بجائے اب محمد حسنین کو شامل کیا گیا. حالانکہ محمد حسنین کا جو کیریئر ہے T20 فارمیٹ کا وہ زیادہ کوئی آؤٹ کلاس نہیں ہے. 22 سالہ محمد حسنین کے اگر کیریئر پر بات کریں تو 18 T20 انٹرنیشنل میچز کھیلے ہیں جس میں 17 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں, اور 18 میچز میں وہ صرف 2 بار 3 وکٹوں کی بڑی کارکردگی دکھا سکے, ورنہ 2 یا 1 وکٹ یا وکٹ لیس رہتے ہیں. تو بہرحال اب یہ حسن علی پر ترجیح دی گئی ہے محمد حسنین کو, جس کی وجہ پیس ہو سکتی ہے. لیکن UAE کی کنڈیشن میں میرے خیال میں اتنا زیادہ دار و مدار نہیں ہوگا پیس پر, یہاں زیادہ اسپن اٹیک زیادہ کامیاب کرائے گا. لیکن حسن علی ایک اچھی چوائس اس لیے کہے جا سکتے تھے گو کہ ان کی میں نے پہلے بتایا کہ آخری جو 9 میچز تھے اس میں T20 فارمیٹ کے اس میں بڑی کارکردگی نہیں تھی, لیکن وہ بیٹنگ کے طور پر ہارڈ ہٹنگ کر سکتے ہیں آخری ٹائم پر, اور یہ پاکستان ٹیم کو ایڈوانٹیج ہوتا. لیکن بہرحال اب محمد حسنین پر چانس لیا گیا, جنہیں بگ بیش کے دوران ان کے ایکشن کے حوالے سے رپورٹ ہوا تھا, پھر ان پر پابندی لگی. اب وہ کلیئر ہو گئے ہیں اور موجودہ وقت میں وہ دی 100 کھیل رہے ہیں. اگر دی 100 میں اب تک جو 4 میچز کھیلے ہیں ان میں کارکردگی دیکھیں تو پہلے میچ میں 40 رنز دے کر 2 وکٹیں حاصل کی, دوسرے میچ میں کوئی وکٹ حاصل نہیں کر سکے, تیسرے میں 1 وکٹ حاصل کی, جبکہ چوتھے اور آخری میچ میں وہ 28 رنز دے کر 2 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کی جو کارکردگی ہے محمد حسنین کی وہ کیسی ہوتی ہے, کیونکہ کافی عرصے کے بعد ان کا کم بیک ہو رہا ہے پاکستان ٹیم میں. بہرحال امید ہے کہ وہ ایک اچھی کارکردگی دکھانے میں کامیاب رہیں گے اور اپنی سلیکشن کو درست ثابت کریں گے. اور اس کے علاوہ بھارت کے سابق کپتان وراٹ کوہلی, جو کہ 1000 سے زیادہ دن ہو گئے ہیں جب انہیں انٹرنیشنل کرکٹ میں کوئی سنچری بنائے ہوئے, اور ان کی جو خراب فارم ہے اس کے حوالے سے نہ صرف غیر ملکی میڈیا بلکہ بھارتی میڈیا بھی بہت زیادہ تنقید کر رہا ہے, اور سب کو تشویش ہے وراٹ کوہلی کی فارم کے حوالے سے. اور اس موقع پر پاکستان کے شائقین یہی چاہیں گے کہ کم از کم 28 اگست کو ان کی فارم بحال نہ ہو. لیکن اس موقع پر یاسر شاہ, جو کہ پاکستان کے تجربہ کار ٹیسٹ لیگ اسپنر ہیں, ان کا کہنا ہے کہ پاکستان کے بولرز کو چاہیے کہ وہ وراٹ کوہلی کو بالکل ہلکا نہ لیں, ان کو ویسا ہی لیں جیسا کہ وہ اپنے عروج کے دور میں تھے, کیونکہ وہ فی الحال رنز کے لیے بھوکے ہو رہے ہوں گے اور کوشش کریں گے کہ بڑی اننگز کھیلیں, اور یہ میچ انہیں ایک بڑی اننگز کھلا کر ایک فارم میں واپس لا سکتا ہے. تو اس لیے پاکستان کے بولرز کو ٹارگٹ میں رکھنا ہوگا, وراٹ کوہلی کو ریلیکس نہیں ہونا ہوگا. اور میرے خیال میں یہ بات کسی حد تک صحیح بھی ہے, کیونکہ ہم ریلیکس نہیں کر سکتے. ایک بڑا کھلاڑی ہے وراٹ کوہلی کا مقابلہ, گو کہ وہ آخری 1000 دن کے اندر کوئی سنچری نہیں بنا سکے, لیکن اوورآل ان کی جو کارکردگی ہے وہ شاندار رہی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ آگے بھی وہ بڑی کارکردگی دکھا سکتے ہیں. اس لیے وراٹ کوہلی کے حوالے سے یاسر شاہ کی جو تشویش ہے وہ بالکل صحیح ہے. پاکستان کے بولرز کو, پاکستان کی مینجمنٹ کو, کپتان کو فوکس کرنا ہوگا کہ وراٹ کوہلی کو جلد از جلد پویلین واپس بھیجا جائے. اور اس کے علاوہ بھارتی بیٹرز کے حوالے سے پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کوچ اور سابق کپتان وقار یونس نے ایک بیان دیا تھا کہ شاہین شاہ آفریدی کی عدم موجودگی میں بھارتی جو ٹاپ آرڈر ہے وہ خاصا ریلیکس ہوا ہوگا, بڑا آرام دہ فیل کر رہا ہوگا خود کو. اور اس بیان کے بعد اب بھارت کے آل راؤنڈر جو کہ عرفان پٹھان, جو کہ ایشیا کپ 2022 میں کمنٹری کے فرائض بھی سر انجام دیں گے, ان کی جانب سے بھی رد عمل سامنے آیا ہے.
ان کا کہنا ہے کہ جسپریت بمراہ اور ہرشل پٹیل کی غیر موجودگی کا بھی حریف ٹیموں کی جو بیٹنگ آرڈر ہے انہوں نے بڑا سکون لیا ہوگا. انہوں نے وقار یونس کا نام نہیں لیا، نہ ہی پاکستان کا، لیکن الفاظ کم و بیش وہی استعمال کیے جو کہ وقار یونس نے بھارتی بیٹرز کے حوالے سے کیے تھے. یہ ان کا رد عمل سامنے آیا ہے. اور جسپریت بمراہ اور ہرشل پٹیل جو ہیں وہ فٹنس مسائل کی وجہ سے ایشیا کپ 2022 کا حصہ نہیں رہے، اور اس کا واقعی ایک بڑا امپیکٹ پڑ سکتا ہے کیونکہ جسپریت بمراہ کی جو کارکردگی رہی ہے حالیہ عرصے میں وہ اپنی ٹیم کے لیے انتہائی شاندار رہی ہے، جیسا کہ شاہین شاہ افریدی کی رہی ہے. تو بہرحال پاکستان ٹیم اپنے ٹاپ بولر کے بغیر اور بھارتی ٹیم اپنے ٹاپ بولر کے بغیر 28 اگست کو ایک دوسرے کے خلاف میدان میں آئیں گی. اور پاکستان کی جو اب امید بنی ہے وہ نسیم شاہ بنے ہیں، جنہوں نے نیدرلینڈ کے ٹور میں خاص طور پر آخری ون ڈے میچ میں 5 وکٹیں حاصل کر کے شاندار بولنگ کارکردگی کا مظاہرہ کیا. اب ہو سکتا ہے کہ شاہین شاہ افریدی کی ریپلیسمنٹ کے طور پر نسیم شاہ ایک شاندار کارکردگی دکھائیں. اور اس کے علاوہ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جو بھارت کے ٹاپ آرڈر بیٹسمین ہیں وہ لیفٹ ہینڈڈ بلے بازوں کے بولرز کے خلاف ہمیشہ مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں، اور پاکستان کے موجودہ بولنگ لائن میں کوئی اچھا اس کلاس کا لیفٹ اور فاسٹ بولر نہیں ہے. محمد وسیم جونیئر سے آپ زیادہ امید نہیں کر سکتے، وہ شاہین شاہ افریدی کا ریپلیسمنٹ نہیں ہو سکتا. اب جو دار و مدار ہوگا حارث روف پر ہوگا اور کسی حد تک نسیم شاہ کے اوپر ہوگا کہ وہ کیسی بولنگ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہیں. ورنہ پاکستان کے جو اسپنرز ہیں، محمد نواز ہیں، شاداب خان ہیں، یہ ان سے بڑی توقع ہوں گی، ان کو بڑا کردار ادا کرنا ہوگا اگر پاکستان ٹیم نے ایشیا کپ 2022 میں آگے بڑھنا ہے اور بھارت کے خلاف مسلسل دوسری بڑی کامیابی حاصل کرنی ہے. تو